اللہ ہماری مدد فرما سب میرے حکم کا انتظار کریں کسی کو زندہ مت چھوڑنا تمہارا انجام اس سے بھی برا ہوگا انشاءاللہ مرکزی مقام کو تباہ کر دیا ہے اولاف ہمیں یہاں سے جانا ہوگا یہ صرف شروعات ہے وہ اپنے بہائے گئے خون کی قیمت ادا کریں گے بے شک ادا کرنی ہوگی کریں گے لیکن ابھی نہیں ابھی نہیں ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں